दोस्तों, जब यजीद ने हजरत इमाम हुसैन को बैत करने के लिए कहा, यानी कि गलत काम में उसका साथ देने के लिए कहा, तो हजरत इमाम हुसैन ने उसको साफ साफ इनकार कर दिया। यह सुनकर यजीद ने अपनी फौज को हुक्म दिया कि अगर इमाम हुसैन मेरे बैत ना करता है तो उसका कत्ल कर दिया जाए। यह देखकर हजरत इमाम हुसैन ने खून खराबे से बचने के लिए मदीना छोड़ने का फैसला कर लिया। फिर इमाम हुसैन अपने कुछ साथियों के साथ मदीना छोड़कर जाने लगे, जिनमें औरतें भी थी, बच्चे भी थे, बूढ़े और जवान भी थे। कुल मिलाकर बेहतर लोगों का यह काफिला था। चलते चलते आप इराक के करबला के मैदान में जा पहुंचे और करबला के मैदान में जाकर आपने अपना पड़ाव डाल दिया। मगर पीछे पीछे ही यजीद की फौज भी करबला के मैदान में आ पहुंची। सबसे पहले तो यजीद की फौज ने पानी पर अपना कब्जा कर लिया, यानी कि इमाम हुसैन और उनके साथियों पर पानी के लिए रोक लगा दी। उसके बाद यजीद की फौज ने इमाम हुसैन और उनके साथियों पर तरह तरह के जुल्म सितम करने शुरू कर दिए। 9 मुहर्रम के दिन उन्होंने इमाम हुसैन के काफिले पर हमला कर दिया। यह देखकर हजरत इमाम हुसैन ने हजरत अब्बास से कहा कि ए अब्बास, यजीद की फौज के पास जाओ और जाकर उनसे कहो कि नवासा रसूल कहता है कि उनको एक रात की मोहलत दी जाए ताकि वो अल्लाह की इबादत कर सके। फिर हजरत अब्बास यजीद की फौज के पास जाते हैं और उनको हजरत इमाम हुसैन की यह पैगाम सुनाते हैं। यह सुनकर यजीदी फौज का कमांडर हंसने लगा और सोचने लगा कि एक रात की प्यास से इनका और भी बुरा हाल हो जाएगा और सुबह तक शायद ये यजीद की बात को मान लेंगे। यह सोचकर यजीदी फौज ने हजरत इमाम हुसैन को एक रात की मोहलत और दे दी। ये फैसला किया गया कि अब जंग 9 मुहर्रम को नहीं बल्कि 10 मुहर्रम के दिन की जाएगी। उसके बाद 9 मुहर्रम की रात आ गई। रात भर हजरत इमाम हुसैन और उनके साथियों ने अल्लाह की इबादत की। फिर रात ढलने लगी, सुबह का सूरज तुलू हो गया। इमाम हुसैन ने अली अकबर से कहा, ए बेटे जाओ और अजान दो। उसके बाद में अली अकबर ने अजान दी और अजान के फौरन बाद आपने फजर की नमाज पढ़नी शुरू कर दी। इतने में यजीद की फौज ने नमाज के दौरान इमाम हुसैन के काफिले पर हमला शुरू कर दिया। फिर हजरत इमाम हुसैन का एक एक साथी शहादत का जाम पीता गया। कभी कासिम शहीद हुए, तो कभी अली अकबर शहीद हुए, तो कभी हजरत अब्बास अलमदार शहीद हुए, कभी ओनो मोहम्मद शहीद हुए, तो कभी नन्हे अस्कर शहीद हुए। एक एक करके खानदानी रसूल के सारे अफराद शहीद हो गए। उसके बाद जब कोई भी नहीं रहा तो हजरत इमाम हुसैन अपने हाथों में तलवार लिए अपने खेमे से बाहर निकलते हैं और एक से दूसरे खेमे में गए जहाँ पर आपकी बहन बेटियां अल्लाह की इबादत कर रही थी। हजरत इमाम हुसैन फरमाते हैं, ऐ मेरी बहनों, ऐ मेरी बेटियों, अपने हुसैन का आखिरी सलाम कबूल करो। फिर आप उस खेमे से बाहर निकलते हैं और दूसरे खेमे में जाते हैं जहाँ पर आपके शहजादे हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन बीमार की हालत में अपने बिस्तर पर पड़े हुए हैं। हजरत इमाम हुसैन फरमाते हैं, ऐ बेटे ज़ैनुल, उठो, अपने बाप का आखिरी सलाम कबूल करो। यह सुनकर ज़ैनुल आबिदीन फौरन उठते हैं और देखते हैं कि इमाम हुसैन के हाथों में तलवार है और पूरे खून से रंगे हुए हैं। फिर आप ज़ैनुल आबिदीन से कहते हैं कि इन जालिम यजीदियों ने हमारे सारे खानदानी अहले बैत को शहीद कर दिया है। अपने नाना के दीन को बचाने के लिए मेरे लखते जिगरों ने शहादत का जाम पी लिया है। बस इतना सुनते ही ज़ैनुल आबिदीन किसी सहारे से उठते हैं और कहते हैं कि बाबा, आप मुझे इजाज़त दो, मैं मैदान जंग में जाऊंगा। तो यह सुनकर हजरत इमाम हुसैन फरमाते हैं कि बेटा, बीमारों को जिहाद करने की इजाज़त नहीं है। तुम खानदानी अहले बैत के चश्मे चिराग हो, तुम्हें तो यजीद के दरबार में खुतबा भी सुनाना है। यह सुनकर ज़ैनुल आबिदीन जारो कतार रोने लगे। उसके बाद हजरत इमाम हुसैन अलविदा कहते हैं और मैदान करबला में जाते हैं। इमाम हुसैन जैसे ही करबला के मैदान में जाते हैं तो सबसे पहले आपने यजीद की फौज से फरमाया, ऐ लोगों, मैं तुम्हारे रसूल का नवासा हूँ। मैं वो हूँ जिसको तुम्हारे नबी ने अपने कंधों पर सवार किया है। मैं वो हूँ जिसको तुम्हारे रसूल ने अपने सीने पर सुलाया है। मैं वो हूँ जिसके लिए तुम्हारे नबी कहते थे कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से। ऐ लोगों, मैं वही हूँ जो नमाज के दौरान अपने नाना के पुश्त मुबारक के ऊपर सवार हो जाता था तो मेरे नाना मेरे एहतराम के लिए सजदे को लंबा कर देते थे कि कहीं ऐसा ना हो कि आप सजदे से उठे और मुझे तकलीफ हो जाए। ऐ
لوگوں، آج تم نے حسین کو رلایا ہے، تم نے اپنے ہاتھوں سے ہی اس دنیا کے بدلے دوزخ کو لکھ لیا ہے۔ اے لوگوں، بتاؤ میرا قصور کیا ہے، میرا گناہ کیا ہے؟ کیا میں نے کوئی نماز قضا کی ہے؟ کیا میں نے کسی کا حق مارا ہے، یا کیا میں نے کسی پر ظلم کیا ہے؟ یہ سن کر یزیدیوں نے کہا کہ اے حسین، تمہیں اس لیے نہیں مار رہے ہیں کہ تمہارا کوئی قصور ہے، بلکہ تمہیں اس لیے مار رہے ہیں کہ تم علی کے بیٹے ہو۔ تو یہ سن کر حضرت امام حسین فرماتے ہیں، وہ علی جو اسلام کا محافظ تھا، آج اس علی کو تم یہ صلہ دے رہے ہو، اس کی اولاد کو تم اس بیابان میں شہید کرنے جا رہے ہو۔ اتنے میں دوستوں، سمر جو یزیدی فوج کا کمانڈر تھا، زور سے چلایا اور کہنے لگا کہ حسین کی بات نہ سنو، اس پر حملہ کر دو۔ بس پھر کیا تھا، چاروں طرف سے حملہ ہونا شروع ہو گیا۔ تاریخ نے لکھا ہے، اس سے پہلے ایسی جنگ نہ تو کبھی دیکھی گئی تھی اور نہ ہی کبھی آگے ہوگی، کیونکہ ایک طرف 22,000 یزیدیوں کی فوج، دوسری طرف 3 دن کا بھوکا اور پیاسا اکیلا اور تنہا حسین ابن علی۔ اس کے بعد کیا تھا، حضرت امام حسین بھوکے شیر کی طرح یزیدیوں پر ٹوٹ پڑے، لاشیں ہواؤں میں اڑنے لگی، ہزاروں یزیدی ایک ایک کر کے امام حسین کی تلوار سے جہنم نصیب ہونے لگے۔ علی کے شیر کے ہاتھ میں علی کی تلوار تھی اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گھوڑے پر سوار تھے۔ آپ دشمنوں کو ایسے کاٹ رہے تھے جیسے کوئی گاجر مولی کاٹتا ہو۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ یزید کی فوج بھاگتے بھاگتے کوفہ تک جا پہنچے۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ اے سمر، خاموش کیوں کھڑے ہو، سب ایک ساتھ حملہ کرو۔ ڈر کے مارے سمر کہتا ہے کہ اگر میں جاؤں گا تو مارا جاؤں گا۔ ارے جو حسین کے بچوں سے نہ لڑ سکا، وہ حسین سے کیا لڑیں گے؟ اس کی رگوں میں تو علی کا خون دوڑ رہا ہے، اس کی رگوں میں تو رسول اللہ کا خون دوڑ رہا ہے۔ اتنے میں سمر چلایا، جاؤ اور جا کر حسین کے خیمے میں آگ لگا دو۔ اس کے بعد امام حسین کے خیمے میں آگ لگا دی گئی۔ عمر بن سعد کہتا ہے، اے حرملا، حسین پر ایک ساتھ تیر چلاؤ۔ اس کے بعد ہزاروں کی فوج نے امام حسین کے اوپر ایک ساتھ تیر چلانا شروع کر دیا۔ حضرت امام حسین کبھی فوج کی طرف جاتے تو کبھی خیموں کی طرف جاتے۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ جس کے پاس جو چیز ہے اس کو پھینک کر مارو۔ اس کے بعد میں کسی نے نیزہ مارا تو کسی نے تلوار پھینکنی شروع کر دی، تو کوئی تیر مار رہا تھا تو کوئی پتھر اٹھا کر مار رہا تھا، اور جس کے پاس میں مارنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا وہ کربلا کی گرم مٹی کو اٹھا کر مارنے لگا۔ اتنے میں کربلا کے میدان میں اذان کی آواز گونجنے لگی اور غیب سے آواز آئی، حسین رک جاؤ، تم کامیاب ہو گئے ہو۔ امام حسین نے جیسے ہی سنا تو اپنا سر جھکا لیا اور اپنے ہاتھ روک لیے اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگے۔ اس کے بعد میں وہ پتھر، نیزے، تلواریں، تیرے اور کربلا کی گرم مٹی آپ کے جسم پر لگتی رہی۔ اتنے میں حضرت امام حسین اپنے گھوڑے کی پیٹھ سے زمین پر آ گرے۔ عمر بن سعد نے سوچا کہ یہی ایک موقع ہے انہیں قتل کرنے کا۔ یہ دیکھ کر عمر سعد چلایا اور اپنے لوگوں سے کہنے لگا کہ کھڑے کھڑے کیا دیکھ رہے ہو، جاؤ اور حسین کا سر قلم کر دو تاکہ یہ خبر پھر یزید تک پہنچائے اور ہمیں انعام ملے۔ اس کے بعد میں جو کوئی امام حسین کا سر قلم کرنے کے لیے آپ کے پاس جاتا ہے تو امام حسین کی آنکھوں میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا چہرہ نظر آ جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ کانپنے لگ جاتا ہے اور روتا ہوا واپس چلا آتا ہے۔ اتنے میں سمر کہتا ہے کہ یہ کام تم سے نہیں ہوگا، لاؤ خنجر مجھے دے دو۔ سمر خنجر لے کر امام حسین کے قریب میں جاتا ہے تو اس وقت حضرت امام حسین کا سر سجدے میں ہوتا ہے۔ سمر خنجر کو امام حسین کی گردن میں رکھ دیتا ہے اور جیسے ہی چلانے لگتا ہے تو سامنے دیکھتا ہے کہ امام حسین کچھ پڑھ رہے ہیں۔ سمر مسکرایا اور سوچنے لگا کہ شاید امام حسین کو اپنے کیے کا پچھتاوا ہو رہا ہے۔ یہی سوچ کر اس نے اپنا کان لگا کر سننا شروع کر دیا۔ امام حسین کہہ رہے تھے کہ اے اللہ، ہماری شہادت کو قبول فرما، میں تمہارے دین کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا ہے۔ یا اللہ تو گواہ رہنا، تیرے نبی کے نواسے نے تیرے دین کے لیے سب کچھ لٹا دیا ہے۔ سمر نے دیکھا کہ امام حسین تو اس حالات میں بھی اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، تو یہ دیکھ کر سمر بہت حیران ہوا۔ اتنے میں حضرت امام حسین نے اپنی آنکھیں کھول لی۔ سمر کو اپنے پاس دیکھ کر کہا کہ اے بدبخت، کیا تجھے پتا نہیں ہے میں کون ہوں؟ تو سمر نے کہا کہ ہاں مجھے پتا ہے، تو رسول اللہ کا نواسا ہے، علی کا بیٹا ہے اور فاطمہ کا لال ہے۔ امام حسین نے کہا پھر بھی تو میرا قتل کرنے جا رہا ہے؟ تو سمر نے کہا کہ
تجھے قتل کر کے مجھے سونا ملے گا، مجھے حکومت ملے گی۔ امام حسین نے فرمایا کہ کیا تجھے پتا نہیں کہ میں جنت کا سردار ہوں؟ کیا تجھے اپنے جنت کی فکر نہیں ہے؟ اس کے بعد سمر ہنستا رہا اور امام حسین کی گردن پر خنجر چلاتا رہا اور امام حسین اللہ کا ذکر کرتے رہے۔ اس طرح سے نواسہ رسول کا سر مبارک تن سے جدا ہو گیا۔ پھر لوگوں نے کہا کہ لوٹو اہل بیت کے خیمے کو لوٹ لو۔ اس کے بعد یزید کی فوج نے ایک ایک کر کے ہر چیز کو لوٹنا شروع کر دیا۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ یزید کا حکم ہے کہ سب کے سیر کو جسم سے الگ کر کے میرے پاس لایا جائے اور لاشوں پر گھوڑے دوڑائے جائیں، تاکہ دنیا کو معلوم ہو جائے کہ یزید کے سامنے جو بھی آئے گا اس کی بہن بیٹیوں کو وہ بے پردہ کر دے گا۔ اس کے بعد سب کے سر کو تن سے جدا کر دیا گیا اور لاشوں پر گھوڑے دوڑائے گئے، نواسہ رسول کو پامال کر دیا گیا۔ ادھر یزید کی فوجیں خوشیاں منا رہی تھی اور رسول اللہ کی بیٹیاں رو رہی تھی۔ بس اتنی دیر میں اندھیرا چھا گیا۔ 61 ہجری 10 محرم کا وہ دن تھا جب اندھیرا وقت سے پہلے ہی چھا گیا۔ سلام ہو کربلا میں شہیدوں پر، سلام ہو حضرت امام حسین پر۔